अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक बाबर अली। आप देख रहे हैं बाबरी ट्रैवल इन्फो। और आज बात करते हैं कि बहुत से दोस्त हमारे, बहुत से व्यूवर्स जो हैं, उनमें बेशुमार फैमिलीज़ हैं जो कांटेक्ट में हैं और कमेंट्स करती हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेजेस आते हैं। तो वो ये पूछते हैं कि मसलन ये जो सिस्टम है तुर्की कैंप्स के हवाले से डिपोर्टिंग का बहुत स्लो है, और इसके पीछे क्या जो रीज़न है, क्या इशू बने हुए हैं। तो आज जो है मुकम्मल तफसील लेके आप तक ये वीडियो पहुंचा रहा हूं, और पूरी डिटेल के साथ आप तक ये वीडियो पहुंचाऊंगा और आपको अच्छे से समझ भी आ जाएगी और बता भी दूंगा। अच्छा, सबसे पहले आपको ये बताता चलो कि पाकिस्तान आज से जो 6 महीने पीछे चले जाए, यानी कि आप ईद उल फितर से पीछे चले जाएं उस वक़्त के हवाले से, और ईद उल अज़हा के बाद अब तक की जो सिचुएशन है उसमें काफ़ी जो डिपोर्टिंग है स्लो हुई है। उसके अंदर जो मेन रीज़न था वो क्या था। अभी डिपोर्टिंग जो है वो हो रही है, लेकिन क्योंकि बहुत से वहाँ पर पाकिस्तानी इस वक्त जिन्होंने अपना पाकिस्तानी नेशनैलिटी को ही मशकूक बना दिया है, उन्होंने अपनी नेशनैलिटी जो है, यानी कि वो पाकिस्तानी सिटीज़न वहाँ पर नहीं लिखवाया। वो बोल रहे हैं हम बांग्लादेशी सिटीज़न हैं, हम बांग्लादेशी शहरी हैं, और है वो पाकिस्तानी। अब जो कैंप्स के अंदर इतनी बड़ी तादाद है वो क्या है कि पाकिस्तानियों की है, लेकिन जब उनका आप अगर कह सकते हैं कि 2000 में से अगर 1000 पाकिस्तानी उनको बोले कि मैं बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो वो जो 1000 बंदा होगा उसका जो फिंगर्स होंगे वो ऑटोमेटिकली वो कहाँ भेजेंगे? बांग्लादेशी एम्बेसी में, बांग्लादेश की एम्बेसी में भेजेंगे, बांग्लादेश की कौंसलेट में भेजेंगे कि ये बंदे हैं 1000, इनका डेटा हमें मैच करके दो। जब फिंगर वहाँ पे पहुँचेंगे तो वो डेटा मैच नहीं करेगा, क्योंकि उनके सिटीज़न के अंदर वो डेटा होगा ही नहीं, क्योंकि ये तो शहरी पाकिस्तान के हैं, ये पाकिस्तानी सिटीज़न है जिनका डेटा पाकिस्तान में मौजूद है। और जो 1000 पाकिस्तानी जिन्होंने लिखवाया होता है, जब उनका डेटा पाकिस्तानी कौंसलेट में जाता है तो वहाँ पर तकरीबन आप कह सकते हैं 700-800 लोगों का डेटा मैच होता है, और जो ऊपर से 300-200 लोग होते हैं जिनका डेटा, या आप कह सकते हैं आईडी कार्ड नहीं पाकिस्तान में बना, या फिर डेटा शो नहीं होता, तो उनके ऊपर वो काम करते हैं, उनके आउट पास बनवाते हैं, उनका पूरा जो है प्रोसीजर कंप्लीट करके उनका आउट पास बना के उनको क्या करते हैं, एक चार्टर तैयारी के ज़रिए उनको पाकिस्तान भेज देते हैं, डिपोर्ट करके स्टैंप लगवा के फिंगर वगैरह लगा के उनको डिपोर्ट कर देते हैं। और अब यहाँ पर जो मसला बेन बना है कि बहुत से हमें शिकायत आ रही हैं कि कितना महीने तक वो कैंप्स के अंदर रखते हैं। देखिए, पहले जो बात थी, पहले ऐसा था कि 3 महीने ज़्यादा से ज़्यादा वो रखते थे, या इससे भी अगर ज़्यादा करें तो 6 महीने उनका लास्ट टारगेट होता है। लेकिन अब जैसे ही कैंप में आप जाते हैं तो वो आपको सबसे पहले यही बताते हैं कि हम आपको 1 महीने से लेकर 1 साल तक यहाँ रख सकते हैं, यानी 1 साल का मकसद है 12 महीने। अब छोटे कैंप्स के अंदर ये आप कह सकते हैं नामुमकिन है कि छोटे कैंप के अंदर आपको 1 साल तक वो रखें। आपको किसी भी कैंप पे आप जाते हैं, पहले आपको वो ये देखते हैं कि ये जिनका डेटा अर्जेंट बेसिस के ऊपर मिल जाता है, उनका ये होता है वो छोटे कैंप्स होते हैं जिनके ऊपर बहुत स्पीड से काम होता है, बहुत जल्दी से काम करते हैं। वहाँ से जिन का डेटा मिलता है उनका आउट पास बना के फौरी तौर पर उनको 20 से 25 दिनों के अंदर डिपोर्ट कर देते हैं। और अगर बात रही बड़े कैंप्स के अंदर, वहाँ पर कैपेसिटी ज़्यादा होती है। जिनका डेटा छोटे कैंप से अभी इस वक्त जो हालिया सिचुएशन है, जिनका डेटा छोटे कैंप से नहीं मिल रहा, उनको वो मूव करके बड़े कैंप में भेज रहे हैं। वहाँ पर 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने अगर कोई अपना डेटा नहीं दे रहा तो वो ये नहीं देख रहे कि ये डेटा दे रहा है या नहीं, वो उसके फिंगर्स लेकर वो कौंसलेट में, एम्बेसी में भेज देते हैं। अगर डेटा मैच हो जाए, उनका वहाँ से आईडी कार्ड की फ़ोटो कापी उनको मिल जाती है, तो वो ऑटोमेटिकली ज़बरदस्ती उसका आउट पास बना के, उसके फिंगर्स लगवा के, उसका टिकट करवा के वो उसको पाकिस्तान डिपोर्ट कर देते हैं। और जो जिनका डेटा शो नहीं हो रहा, वो उन्होंने क्या लिखवाया होता है, वो बांग्लादेश का लिखवाया होता है, किसी और कंट्री का लिखवाया होता है। ये बांग्लादेश की कंट्री का क्यों लिखवा रहे हैं, इसके पीछे क्या रीज़न है? आज से 1 साल पहले की बात है, जब बांग्लादेशियों को जेल के अंदर से ही वहाँ पर उनको वार्निंग पेपर, वार्निंग लेटर देकर उनको सर्वस रिहा कर दिया जाता था, रिलीज़ कर दिया जाता था।
لیکن اس وقت پاکستانیوں کو یہ چیز پتہ چلی، ہر ایک دوسرا پاکستانی اپنے آپ کو بنگلہ دیشی سٹیزن لکھوا کر وہاں پر ایڈمنٹ کروا رہا ہے، اور اس کی وجہ سے وہ وہاں پر ضلالت بھی اٹھا رہا ہے۔ میری تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے جو ویڈیوز دیکھ رہے ہیں یا جن کے پیارے اس وقت جیلوں میں ترکی کیمپوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، کہ اگر کسی نے بنگلہ دیشی سٹیزن لکھوایا ہے تو اگر جیل میں اس کو ریلیف مل گیا، جیل تک اس کو ریلیف مل گیا، ریلیز ہو گیا، تو ادھر تک ٹھیک ہے رکھو۔ اگر وہ آپ کو کیمپ میں موو کر رہے ہیں تو وہاں پر آپ اپنا ڈیٹا خود بخود نکلوا کر ان کو دے دو اور ڈپورٹ ہو جائے، یہی بہترین حال ہے۔ کیونکہ جتنی زیادہ سختی ہو گئی ہے، پہلے ایسا ہوتا تھا کہ اگر آپ کے پاس پاسپورٹ ہوتا تھا نا، تو آپ کے پاسپورٹ کے اوپر ترکش ویزے کی سٹیمپ ہوتی تھی، تو آپ چاہے آپ کا ویزا 6 مہینے 1 سال تک بھی اس کی ڈیٹ ایکسپائر ہو جاتی تھی تو وہ آپ کو چھوڑ دیتے تھے، کچھ نہیں کہتے تھے۔ اب تو آپ کے پاس ترکی ریزیڈنٹ بھی ہو، TRC ہو جو کہ آلموسٹ ایکسپائر ہو چکا ہو، تو پھر بھی وہ آپ کو نہیں چھوڑتے۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ نے رینیو اپلائی کیا ہوا ہے تو شاید آپ کا 2 دن بعد آپ کو مل جائے، وہ یہ نہیں دیکھتے۔ وہ فوراً آپ کو قبضے میں کرتے ہیں، اریسٹ کر کے وہ جیل سے کیمپ میں موو کر کے پھر باقی کا جو سسٹم ہے وہ آؤٹ پاس وغیرہ وہ آپ کو جتنا بھی ہو سکتا ہے وہ آپ کو ڈپورٹ تک ہی وہ لے کے جا رہے ہیں۔ اب بہت سے ہمارے جو بھائی ہیں، بہت سے ہمارے ویورز ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کانٹیکٹ نہیں ہوتا۔ سب سے پہلے جب آپ کے کوئی بھی دوست ہو، بھائی ہو، کزن ہو، جو بھی آپ کا کچھ رشتہ دار ہو، وہ جب پکڑا جاتا ہے اس وقت موبائل اس کے پاس ہوتا ہے، وہ آپ کو انفارم کر سکتا ہے۔ اور سیکنڈلی اگر وہ جیل میں چلا جاتا ہے، جیل میں آپ کا کوئی کانٹیکٹ نہیں ہوتا۔ اس کے بعد جب وہ کیمپ میں موو کرتے ہیں، اس کے بعد وہ آپ سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے۔ کیمپ سے پہلے جیل کے اندر بہت ہی مشکل کام ہے کہ آپ کا کانٹیکٹ ہو جائے۔ اگر وہ جیل سے پہلے تھانے میں یا تھانے پہنچنے سے پہلے آپ سے کانٹیکٹ کر لیں، بہت سے ایسے ہوتے ہیں جن کے ویزا لگا ہوتا ہے اور TRC اپلائی کیا ہوتا ہے، اور اوپر سے پولیس پکڑ لیتی ہے اور ویزے کی ڈیٹ ایکسپائر ہو جاتی ہے، لیکن 1 منتھ کا ٹائم ہوتا ہے جو TRC آپ کو ملتا ہے۔ لیکن کیا ہوتا ہے، وہ آپ کو آپ کے پاس سلپ ہوتی ہے، آپ کے پاس ایک ریکارڈ ہوتا ہے جو کہ ٹوکن، جس کو پاکستان میں آپ کا اکثر کہتے ہیں کہ ٹوکن ہوتا ہے، تو وہ آپ ان کو دکھا کر پرچی، آپ کو پولیس کچھ نہیں کہتی، لیکن اب وہ بھی نہیں مانتے۔ اب اکثر ہوتا ہے کہ ویزا لگا ہوتا ہے، آپ کا ویزا 1 دن پہلے ایکسپائر ہوا ہے، آپ نے TRC اپلائی کیا ہے، لیکن پولیس آپ کو پکڑ لیتی ہے۔ آپ اپنے گھر میں انفارم کریں، آپ فوراً سے کوئی لائر کریں، اور لائر جو ہے آپ اس کو آپ اپنے دوست کو، اپنے گھر والوں کو، جن کو بھی آپ نے بتانا ہے، ان کو پورا بایو ڈیٹا بتائیں کہ میں اس تھانے میں ہوں، اس پولیس مرکز میں ہوں، اور اس کے بعد جو ہے وہ کہاں موو کرتے ہیں، جو آپ کو کرتے ہیں آپ فوراً کانٹیکٹ کر کے بتا دیں، کیونکہ موبائل آپ کے پاس ہوتا ہے، جیل جانے تک موبائل آپ کے پاس ہوتا ہے۔ اور آپ بتائیں، آپ کوئی لائر کریں، لائر آپ کا کیس لڑ سکتا ہے اور آپ کو ریلیف کچھ مل سکتا ہے۔ لیکن جس طرح کے ابھی حالات ہو چکے ہیں، جتنی زیادہ سختی ہو چکی ہے، اس کے اوپر جو کیمپ میں چلے گئے ہیں ان کو ریلیف ملنا بہت ہی مشکل ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 98% جن کا TRC وغیرہ بنا ہوا ہے یا ویزا وغیرہ ہے، کوئی اچھا سا لائر کر کے، تو 98% آپ کو ناکامی ہوگی، 2% آپ کے پاس چانسز ہوتے ہیں، شاید آپ کی قسمت اگر اچھی ہو تو آپ کو کیمپ کے اندر سے ریلیف مل جائے۔ اس صورت اگر آپ کا TRC بنا ہوا ہے تو آپ کے اس موقع کے اوپر آپ کے پاس نہیں تھا۔ لیکن تمام پاکستانیوں سے جو ابھی ترکی میں مقیم ہے، جن کا TRC ہے، وہ آلویز ہمیشہ اپنے پاس رکھیں، کیونکہ پولیس اب اس چیز کو نہیں مان رہی کہ آپ کا TRC گھر میں پڑا ہے تو آپ باہر کیوں گھوم رہے ہیں۔ انہوں نے جیسے ہی آپ کے پاس TRC نہیں ہوگا، انہوں نے فوراً آپ کو چیک کرنا ہے اور فوراً سے پہلے وہ آپ کو اریسٹ کر کے، دوسری بات وہ آپ کی نہیں سنیں گی۔ میں ادھر 5 سال رہ کے آیا، میری تقریباً 10 سے 15 بار چیکنگ ہوئی، لیکن اس وقت جو بھی جھوٹ بولتے تھے وہ چل جاتا تھا۔ لیکن لاسٹ ٹائم جب میں نے پکڑا گیا تھا 2021 کے سٹارٹ میں، فروری میں، اس وقت اتنی زیادہ سختی، اس کے بعد تقریباً آلموسٹ اس کے بعد کسی کو ریلیف نہیں ملا، جو پکڑا گیا ان کو ڈپورٹ ہی ہوا۔ شاید 2021 کے پہلے کچھ مہینے تک کچھ لڑکوں کو ریلیف ملا، لیکن جب دوبارہ وہ پکڑے گئے پھر سے ان کو ڈپورٹ کیا گیا۔
تو یہ سسٹم چلا گیا. آپ کو ریلیف ملتا ہے, 1 ہفتے کا وارننگ لیٹر دیا جاتا ہے, لیکن اس کے بعد پھر سے آپ اگر پکڑے جاتے ہیں پھر سے وہی ضلالت, جیل, کیمپ. اور آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ کے ہاتھ کیڑی لگی ہو تو ٹریول کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے. پھر ٹریول تھوڑا بہت نہیں ہوتا, 20 24 گھنٹے دور تک استنبول سے لے کر وہ آپ کو جاتے ہیں. تو یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے کام. تو باقی آپ سمجھدار ہیں, اور ہمارے جو پاکستانی اس وقت ترکی میں مقیم ہے وہ ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے.